سورۃ القدر مکی ہے، ہجرت سے پہلے نزول ہوا، 97 نمبر ہے قرآن پاک کی ترتیب کے اعتبار سے، نزول کے اعتبار سے 25 نمبر ہے۔ اس میں 5 آیتیں ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو بہت زیادہ مہربان نہایت رحم کرنے والا۔ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، بے شک ہم نے اس قرآن پاک کو شب قدر میں نازل کیا۔ وما ادراک ما لیلۃ القدر، اور تو نے کیا جانا کہ شب قدر کیا ہے؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، شب قدر ہزار مہینوں کی عبادت سے بھی افضل ہے، ہزار مہینوں سے افضل ہے۔ یعنی شب قدر میں ایک رات عبادت کر لیں تو ہزار مہینوں کی عبادت سے زیادہ ثواب ملتا ہے۔ یہاں پر مفسرین نے دو باتیں خاص طور پر بیان کی، ایک تو یہ کہ شب قدر کو یہ مقام ملا قرآن کی برکت سے، کہ اس رات کو قرآن نازل ہوا، تو قرآن پاک کی اہمیت اور اس کی برکتوں کو آپ سمجھیں۔ دوسری بات، یہ نہیں فرمایا کہ شب قدر ہزار مہینوں کے برابر ہے، بلکہ فرمایا ہزار مہینوں سے بھی افضل و اعلیٰ ہے۔ اب افضل و اعلیٰ کتنی ہے وہ ہمیں نہیں معلوم، تو فرمایا یہ ہزار مہینہ کوئی فکس تعداد نہیں ہے، بلکہ اس کی اتنی برکتیں ہیں، اتنی برکتیں ہیں کہ جو ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ شب قدر کون سی رات ہے؟ تو صحیح روایت کے مطابق رمضان المبارک کا آخری عشرہ اور اس کی طاق راتوں میں سے کوئی ایک رات شب قدر ہے۔ 21ویں، 23ویں، 25ویں، 27ویں اور 29ویں، ان 5 راتوں میں شب قدر تلاش کرنے کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، تو ہر سال جب بھی رمضان آئے ان 5 راتوں کو خوب اللہ تعالیٰ کی عبادت میں گزارنا چاہیے۔ اے مالک و مولا، ہمیں صحت و تندرستی عافیت کے ساتھ رمضان المبارک کی بہاریں دیکھنا نصیب فرما۔ تنزل الملائکت والروح فیہا، فرشتے اور جبریل امین نازل ہوتے ہیں اس مبارک رات میں، بِإِذْنِ رَبِّهِمْ، اپنے رب کے حکم سے، من کل امر، ہر کام کے لیے وہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے زمین پر آتے ہیں مختلف کاموں کے لیے۔ اور ایک کام یہ بھی ہوتا ہے کہ فرشتوں نے یہ کہا تھا، اے پروردگار، یہ لوگ جنہیں تو بنا رہا ہے یہ زمین میں فساد کریں گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کو دکھاتا ہے کہ دیکھو ان میں نفس بھی ہے، شیطان کا حملہ بھی ہے، شہوت بھی ہے، غصہ بھی ہے، دنیاوی لذتیں بھی ہیں، مگر میرے ایسے بندے ہیں کہ جو ان سب کو ٹھکرا کر آج کی رات میری عبادت میں لگے ہیں۔ فرشتے آتے ہیں، ان سے مصافحہ کرتے ہیں، ان کی مجلسوں میں شریک ہوتے ہیں۔ سلامن، یہ رات سلامتی والی ہے، ہی حتی مطلع الفجر، یہ سلامتی ہے اس وقت تک جب تک کہ صبح طلوع نہ ہو، یعنی پوری رات صبح صادق سے پہلے پہلے تک، یہ پوری رات سلامتی اور برکتوں والی رات ہے شب قدر۔ اللہ تعالی ہمیں زندگی میں بار بار شب قدر کی برکتیں عطا فرمائے۔